बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद वअज्जिल फरजहुम व फरज मिनहुम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन सय्यदिना व नबिय्यिना व हबीबे क़लूबिना व तबीबे नफूसिना व शफ़ीए ज़ुनूबिना अबुल क़ासिम मुहम्मद अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद वअज्जिल फरजहुम अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी जअलना मिनल मुतमस्सिकीन बिविलायत अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद। तमाम तारीफें खुदाए वहदहु ला शरीक के लिए, दरूद व सलाम मोहम्मद व आलि मोहम्मद के लिए। अस्सलामु अलैकुम अज़ीज़ान मोहतरम, मैं कनीज़ा अबुल इंजीनियर सईदत अलीहा ज़ैनब इस वक्त आपके सामने मजलिस आज़ा के उन्वान से हाजिर हूँ। सबसे पहले मैं ताज़ियत पेश करती हूँ बारगाहे रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बारगाहे अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम और बारगाहे जनाबे सैयदा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा और बिलखुसूस अपने वक्त के इमाम ज़मा अलैहिस्सलाम की बारगाह में इस लिहाज से भी और इस दुआ से भी कि परवरदिगार आलम बहक़ इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और औलाद इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और अस्हाब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम हमें ये तौफीक दे कि हम मारिफत मोहम्मद व आले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हासिल कर सकें। हम अपनी जिंदगियां इन अजीम हस्तियों के बताई हुई तालीमात के मुताबिक गुजार सकें ताकि रोज़े महशर हमें इन हस्तियों की शफाअत नसीब हो सके। ये जो मजलिस हुसैनी, ये जो क़याम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम, जो वाक़या करबला, जो तालीमात आका अबा अब्दुल्लाह हुसैन जिस अंदाज से जहां भी जिस भी जगह पर मौजूद जो भी शख्स अंजाम दे रहा है, परवरदिगार आलम बहक़ इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम इसको अपनी बारगाह में कबूल करें और आका हुसैन अलैहिस्सलाम की मारिफत अता करें। अज़ीज़ान मोहतरम, आज की शब 9वीं शब है माह मुहर्रम की और ये इस लिहाज से बहुत ज्यादा अहमियत की हामिल है क्योंकि ये आखिरी शब है इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की करबला में। कहते हैं कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने एक शब की मोहलत मांगी थी, लेकिन हकीकत यह है कि आका हुसैन अलैहिस्सलाम जो कि करीम इब्ने करीम है, सखी इब्ने सखी हैं, उन्होंने एक शब की मोहलत और दी थी लश्कर यजीद में मौजूद अफराद को कि अगर वो अब भी चाहते हैं तो आका अबा अब्दुल्लाह हुसैन के साथ शामिल हो सकते हैं, खुदा की रजा उनका मुकद्दर बन सकती है, वो रसूल अल्लाह की मोहब्बत को हासिल कर सकते हैं, उनकी शफाअत को हासिल कर सकते हैं। अगर वो अब भी चाहते हैं, अगर वो तौबा करना चाहते हैं तो वो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के दरबार में हाजिर हो सकते हैं। ये जो एक शब है, रवायात ये कहती हैं कि 9 मुहर्रम हराम को इब्न साद मलऊन को ये हुक्म मिला था कि जल्द अज जल्द इस जंग का खात्मा कर दे। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम, उनके असहाब और उनकी औलाद और जो क़याम अहले बैत उनको घेर लिया गया था चारों तरफ से और जंग करना ही चाहते थे कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने उनको अपने जो बुलंद मकाम और मर्तबा है उसके बारे में आगाह किया है। मौला हुसैन अलैहिस्सलाम का करबला में जो पहला खुतबा है उसमें आका अबा अब्दुल्लाह हुसैन ने 10 मर्तबा खुदा की कसम देकर उनको अपना तारुफ कराया है और उनसे पूछा है कि क्या तुम नहीं जानते हो कि मैं कौन हूँ? तो उन्होंने कहा कि हम जानते हैं कि आप कौन हैं, आपका बुलंद मकाम और मर्तबा क्या है, लेकिन दुनिया की मोहब्बत, जो दुनिया की ख्वाहिशात हैं, उसने उनको इस कदर अंधा कर दिया था कि वो इस बात को भी भूल चुके थे कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम वो हस्ती हैं कि जिनके बारे में रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था, हुसैन मिन्नी व अना मिनल हुसैन, हुसैन मुझसे है और मैं हुसैन से हूँ। ऐ अल्लाह, जो हुसैन से मोहब्बत करता है तू उससे मोहब्बत रख और जो हुसैन से बुग़्ज़ करेगा तू उससे बुग़्ज़ रख। ये अहादीस रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस वक्त इरशाद फरमाई थी कि जब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम उनकी आगोश में थे, जब वो मस्जिद नबी में तशरीफ लाते थे या जब वो उनकी आगोश में मौजूद होते थे या जब उन शान रिसालत में मौजूद होते थे, लेकिन दुनिया की मोहब्बत ने और दुनिया के मालो जर ने उनको इस कदर अंधा कर दिया था कि वो इसी हुसैन के जिनके बारे में रसूल खुदा फरमा रहे हैं कि हुसैन मिन्नी व अना मिनल हुसैन, उनको शहीद करने के दर पे थे। करबला में आका हुसैन अलैहिस्सलाम ने एक अजीम शान खुतबा इरशाद फरमाया। आका का जो करबला में पहला खुतबा है उसको सैयद इब्ने ताऊस ने अपनी किताब मक्तल लहूफ में नकल किया है। वो कहते हैं कि जब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम करबला में पहुंचे हैं और जब उन्होंने देखा है कि लश्कर यजीद जल्दी कर रहा है जंग करने के लिए और आका हुसैन अलैहिस्सलाम की किसी बात का, किसी नसीहत का उन पर कुछ असर नहीं हो रहा, तो ये वो मौका है कि जब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम तलवार के सहारे खड़े हुए हैं और बुलंद आवाज से फरमाया है, उनशिदुकुमुल्लाह हल तारिफूननी, और उन्होंने क्या कहा, कालू ना अंता इब्ने रसूलिल्लाह वसिब्तुहु,
इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम उनसे क्या फरमाते हैं? आका फरमाते हैं, मैं तुम्हें खुदा का वास्ता देकर पूछता हूँ, क्या तुम मुझे पहचानते हो? उन्होंने जवाब दिया कि हाँ, यानी लश्कर यजीद ने एक आवाज में इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को जवाब दिया कि हाँ, आप फर्जंदे पैगंबर खुदा और उनके नवासे हैं। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने फिर फरमाया, मैं तुम्हें खुदा का वास्ता देकर पूछता हूँ, क्या तुम मुझे जानते हो? क्या तुम जानते हो कि रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे जद्दे अमजद नहीं है? उन्होंने जवाब दिया, हाँ, खुदा की कसम, आप रसूल अल्लाह के नवासे हैं। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मैं फिर तुम्हें खुदा का वास्ता देकर पूछता हूँ, क्या तुम्हें ये इल्म नहीं है कि मेरे वालिद अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम हैं? उन्होंने जवाब दिया, हाँ, खुदा की कसम, हम ये जानते हैं। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने इसके बाद दोबारा फरमाया, मैं तुम्हें खुदा का वास्ता देकर पूछता हूँ, क्या तुम्हें इल्म नहीं है कि मेरी वालिदा फातिमा तो ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा दुख्तरे रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है? उन्होंने जवाब दिया, हाँ, खुदा की कसम, हम जानते हैं। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मैं तुम्हें खुदा का वास्ता देकर पूछता हूँ, क्या तुम्हें ये इल्म नहीं कि मेरी जद्दा जनाब खदीजा सलामुल्लाह अलैहा है और वो पहली खातून है कि जिन्होंने औरतों में सबसे पहले इस्लाम कबूल किया? उन्होंने जवाब दिया कि हाँ, खुदा की कसम, हम जानते हैं। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने फरमाया, क्या हजरत हमजा मेरे वालिद के चचा नहीं है? उन्होंने जवाब दिया कि हाँ, खुदा की कसम, ऐसा ही है। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने फिर उनसे पूछा, मौला फरमाते हैं, मैं तुम्हें खुदा का वास्ता देकर पूछता हूँ, क्या जाफर तैयार मेरे चचा नहीं है? उन्होंने जवाब दिया, हाँ, खुदा की कसम, आप दुरुस्त कह रहे हैं। हजरत ने फरमाया, मैं तुम्हें खुदा का वास्ता देकर पूछता हूँ, क्या नहीं जानते कि जो तलवार इस वक्त मेरे पास है वो रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की है? उन्होंने जवाब दिया कि हाँ, खुदा की कसम, हम जानते हैं। हजरत ने फरमाया, मैं तुम्हें खुदा का वास्ता देकर पूछता हूँ, क्या तुम नहीं जानते कि जो अमामा मेरे सर पर है ये रसूल खुदा का अमामा है? उन्होंने जवाब दिया, हाँ, खुदा की कसम, हम जानते हैं। हजरत ने फरमाया, मैं तुम्हें खुदा का वास्ता देकर पूछता हूँ, क्या तुम नहीं जानते कि अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम वो पहले शख्स हैं जिन्होंने इस्लाम कबूल किया और वो सब लोगों से ज्यादा इल्म रखने वाले और सबसे ज्यादा बुर्दबार और हर मुसलमान औरत और मर्द के मौला और अमीर हैं? उन्होंने जवाब दिया, हाँ, खुदा की कसम, हम जानते हैं। इमाम ने फरमाया, फिर तुम क्यों मेरा खून बहाना हलाल समझ रहे हो, हालांकि मेरे वालिद साकिए कौसर हैं जिनके हाथों में रोजे कयामत इस्लाम का परचम होगा? उन्होंने जवाब दिया कि आप जो कुछ इरशाद फरमा रही हैं, आप जो कुछ बयान फरमा रही हैं, ये सब हम जानते हैं, लेकिन जब तक आपको तशनलब हम शहीद ना कर दें और जब तक आप तशनलब अपनी जान ना दे दें, हम आपको छोड़ने वाले नहीं हैं। अज़ीज़ान मोहतरम, सैयद इब्न ताऊस ने इस खुतबे के साथ ही नकल किया कि जब आका अबा अब्दुल्लाह हुसैन बुलंद आवाज के साथ अपना तारुफ करवा रहे थे, अपनी जद्दा जनाब खदीजतुल कुबरा सलामुल्लाह अलैहा का तारुफ करवा रहे थे, उनके जरिए अपने हस्ब व नस्ब को जो कि निहायत ही आला और बुलंद और बरतर है उसको बयान फरमा रहे थे। ये सारी गुफ्तगू और जो जवाब आ रहा था वो सारी गुफ्तगू क़याम में मौजूद जितने भी अहले बैत के अफराद हैं, जो ख्वातीन हैं, जनाब ज़ैनब व कुलसूम सलामुल्लाह अलैहा, वो भी सुन रही थी, जवाब भी सुन रही थी और जिस अंदाज से मौला ये खुतबा इरशाद फरमा रहे थे वो उसको भी सुन रही थी। तो जैसे ही आका अबा अब्दुल्लाह हुसैन अलैहिस्सलाम ने इस खुतबे को खत्म किया तो हजरत की बेटियों ने और उनकी बहन जनाब ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा का गिरिया बुलंद हुआ और वो मातम करने लगी और उनके रोने की आवाज खैमों से बुलंद हुई। जैसे ही आवाज खैमों से बुलंद हुई, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने फौरन अपने भाई हजरत अबुल फज़ल अब्बास अलमदार अलैहिस्सलाम और अपने फर्जंद अर्जुमंद हजरत शहजादा अली अकबर को उनकी तरफ भेजा और फरमाया कि आप जाकर इन मस्तूरात को खामोश करवाएं, क्योंकि मुझे अपनी जान की कसम इसके बाद अभी इन्हें बहुत रोना है। रावी कहता है कि जब उबैदुल्लाह बिन ज़ियाद मलकून का खत उमर इब्न साद नईम को मिला, जिसमें उसे जंग जल्द शुरू करने का हुक्म दिया गया था और जल्द खत्म करने के बारे में ताकीद की गई थी और कहा गया था कि वो इसमें ताखीर से काम न ले, तो इस खत के नतीजे में फौरन उमर इब्न साद मलऊन और उसका लश्कर सवार होकर इमाम के खैमों की तरफ चल पड़ा था।
अज़ीज़ान मोहतरम, ये वो पहला खुतबा है जो कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने सरज़मीन करबला पर बराह रास्त दिया है, और बराह रास्त उन लश्कर यजीद में मौजूद जितने भी अफराद थे उनको मुखातिब करते हुए अपने बुलंद मकाम और मर्तबा और अपने हस्ब नस्ब का ऐलान किया है और उनसे बारहा पूछा है। यानी रहती दुनिया तक लोगों के लिए हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने इस बात को अयां किया है, वाज़ेह किया है कि उनमें से कोई शख्स भी ऐसा नहीं था कि जो गलत फहमी में इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को शहीद करने के लिए शामिल हो गया, या उसको मालूम नहीं है कि आका हुसैन अलैहिस्सलाम कौन है, किसके फर्जंद हैं, किसके पोते हैं, किसके नवासे हैं, या क्या इनका हस्ब नस्ब है, या रसूल अल्लाह इनके नजदीक किस कदर मोहतरम है और ये रसूल अल्लाह के नजदीक किस कदर मोहतरम है। गोया इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने उस वक्त मौजूद जितने अफराद थे उन पर हुज्जत तमाम की थी, और इसके बाद उनके पास कोई उस बाकी नहीं रहा था कि वो ये कह सकें कि उनको नहीं मालूम था कि वो किसको शहीद करने के लिए आए हैं या वो किस हस्ती के मुकाबिल पर आए हैं। लेकिन ये सब कुछ जानने के बावजूद लश्कर यजीद के अफराद में से बहुत कम ऐसे थे कि जिन्होंने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का साथ दिया, और रवायात इस बात को साबित करती हैं कि आका अबा अब्दुल्लाह अल हुसैन के इस खुतबे के बाद या जो भी सहाबी या जो भी औलाद इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम या बनु हाशिम का जो भी फर्ज आता था जंग करने के लिए, तो पहले वो उनको दीन इस्लाम की तरफ दावत देता था। पहले वो आका इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के बुलंद मकाम और मर्तबे को बयां करता था, और उनको ये तबलीग करते थे कि वो उस मलऊन के लश्कर को छोड़ के इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की तरफ आ जाएं, जो कि सिरात मुस्तकीम है, जो कि खुदा तक पहुंचने का बहुत आसान और वाज़ेह रास्ता है। उनको उनके दामन को थाम ले और उनकी शफाअत को हासिल करने के लिए अपनी कोशिश करें और उस लश्कर यजीद को छोड़ दें। यहाँ पर हमें एक और वाकया मिलता है कि हजरत अबुल फजल अब्बास अलमदार अलैहिस्सलाम और उनके भाइयों को अमान की पेशकश की गई। बहुत से लोग इस बात को रद्द कर देते हैं और कहते हैं कि ऐसा नहीं हुआ था, जबकि हकीकत ये है कि अफ़ाव मकातिल ने इसको नकल किया है, और जो जय्यद मुहक्किकीन हैं उन्होंने भी इस वाक़ये को बयां किया है कि हजरत अब्बास अलमदार अलैहिस्सलाम और उनके भाइयों के लिए एक अमाननामा करबला में आया था, और वो इसलिए आया था क्योंकि जनाब उम्मुल बनीन सलामुल्लाह अलैहा के कबीले के एक फर्द ने हजरत अब्बास और उनके भाइयों के लिए अमाननामा लिखवाया था। और एक और वजह ये भी थी कि जैसा कि कल की मजलिस में भी मैंने इस बात का जिक्र किया कि लश्कर यजीद सिर्फ ये चाहता था कि किसी तरह हजरत अब्बास अलमदार अलैहिस्सलाम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का साथ छोड़ दें, क्योंकि उनके लिए जो सबसे बड़ा हदफ, उनके लिए जो सबसे बड़ी मुश्किल एक रुकावट थी इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को शहीद करने में और उनसे जंग करने में, वो कोई और नहीं बल्कि हजरत अबुल फजल अब्बास अलमदार अलैहिस्सलाम है। दुश्मन की निगाह में सरकार अब्बास अलमदार अलैहिस्सलाम का रोब, जलाल, हैबत, शजाअत, बहादुरी ये किसी से ढकी छुपी नहीं थी, क्योंकि हजरत अब्बास अलमदार अलैहिस्सलाम सिफ़ीन में अपनी बहादुरी की जोहर दिखा चुके थे। और इसके अलावा भी तमाम अहले अरब ये जानते थे कि आका अब्बास अलमदार अलैहिस्सलाम में जो गैज़ और गज़ब है और जो बहादुरी और शजाअत है वो अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम की शजाअत का अक्स है। लिहाजा सरकार अब्बास अलमदार अलैहिस्सलाम से जंग करना और उनको रास्ते से हटाना उनका सबसे पहला और अहम हदफ था। यही वजह है कि आका अब्बास अलमदार अलैहिस्सलाम को बारहा इस बात की पेशकश की गई कि अगर वो चाहते हैं तो वो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का साथ छोड़ दें, करबला से दूर चले जाएं, उनको, उनके भाइयों को, उनके बेटों को अमान दे दी जाएगी। इस अमान का जवाब सरकार अब्बास अलमदार अलैहिस्सलाम ने सख्ती से दिया, और इस सिलसिले में रवायात हमें क्या मिलती हैं? ये मिलती हैं कि मक्तल लहूफ में ही ये मौजूद है कि शिम्र ने ख़याम के नजदीक आकर बुलंद आवाज से कहा, कहाँ है मेरे भांजे? और यहाँ पर उसकी मुराद हजरत अब्बास अलमदार अलैहिस्सलाम और इनके भाइयों से थी। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने जब देखा कि हजरत अब्बास अलमदार अलैहिस्सलाम के उनके भाइयों में से कोई भी शख्स शिम्र मलऊन की इस सदा का जवाब देने के लिए तैयार नहीं है, तो उस मौके पर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने फरमाया, शिम्र का जवाब दो, अगरचे वो फासिक है। चुनांचा हजरत अब्बास अलमदार अलैहिस्सलाम ने और उनके भाइयों ने कहा, शिम्र क्या कहते हो? तो वो कहने लगा कि ए मेरे भाइयों, तुम अमान में हो, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के हमरा अपनी जान खतरे में न डालो और अमीरुल मोमिनीन यजीद की अताअत करो। हजरत अब्बास अलमदार अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया, ए दुश्मन खुदा,
تیرے ہاتھ شل ہو جائیں، کتنی بری امان ہمارے لیے لائے ہو۔ کیا تم چاہتے ہو کہ ہم اپنے بھائی فرزند فاطمہ تو زہرا سلام اللہ علیہا، امام حسین علیہ السلام کو چھوڑ کر ملعون اور ملعون کے بیٹوں کے ساتھ ہو جائیں؟ شمر نے جب یہ جواب سنا اور حضرت عباس علمدار علیہ السلام کو غیظ و غضب اور جلال کی کیفیت میں پایا تو اس نے فوراً راہ فرار اختیار کی اور دوبارہ اس نے سامان کا ذکر نہ کیا۔ لیکن حضرت عباس علمدار علیہ السلام کے یہ جو جواب ہے، یہ سنہری حروف سے آج بھی تاریخ میں لکھا ہوا موجود ہے کہ آقا عباس علمدار علیہ السلام نے بہت سے ایسے موقعوں پر کہ جب اگر وہ چاہتے تو وہ اپنی جان کی امان حاصل کر سکتے تھے اپنے بھائیوں کے لیے، اپنے فرزند کے لیے، لیکن اس کے بجائے انہوں نے کس چیز کو فوقیت دی؟ اپنے وقت کے امام کی نصرت، اپنے وقت کے امام کی حمایت اور اپنے وقت کے امام پر اپنی جان کو قربان کر دینے کو ترجیح دی۔ جب امام حسین علیہ السلام نے دیکھا کہ لشکر یزید جو عمر ابن سعد ملعون جس کی سرداری کر رہا ہے، وہ جنگ کرنے میں بہت زیادہ تیزی دکھا رہے ہیں اور بہت جلدی کرنا چاہ رہے ہیں اور حملہ کرنے کے در پہ ہیں، تو امام حسین علیہ السلام نے حضرت عباس علمدار علیہ السلام کو بلایا اور ان سے یہ فرمایا کہ اے عباس، اگر ہو سکے تو ان سے ایک شب کی مہلت لے آؤ، میں اللہ کی عبادت کرنا چاہتا ہوں، میں ساری رات مناجات میں اور دعا میں بسر کرنا چاہتا ہوں، میں تلاوت قرآن پاک کرنا چاہتا ہوں، کیونکہ خدا جانتا ہے کہ مجھے نماز پڑھنے اور تلاوت قرآن سے بہت محبت ہے۔ امام حسین علیہ السلام کے اس حکم کے مطابق حضرت عباس علمدار علیہ السلام تشریف لائے اور لشکر یزید سے ملعونوں سے گفتگو کی۔ عمر ابن سعد ملعون نے اس بات پر خاموشی اختیار کر لی۔ ارباب مقاتل لکھتے ہیں کہ وہ تاخیر نہیں کرنا چاہتا تھا، وہ جلد از جلد جنگ کرنا چاہتا تھا اور عبید اللہ ابن زیاد ملعون کو خوش کرنا چاہتا تھا، لیکن لشکر یزید میں موجود جو افراد تھے انہوں نے احتجاج کیا اور کہا خدا کی قسم اگر یہ لوگ ترک ہوتے یا دیلم کے ہوتے یا اس قبیلے سے ہوتے تو بھی ہم ان کی درخواست کو قبول کر لیتے، جبکہ یہ آل محمد ہیں۔ اس کے بعد انہوں نے درخواست کو قبول کر لیا اور جنگ سے دستبردار ہو گئے۔ راوی کہتا ہے کہ امام حسین علیہ السلام اپنے خیمے میں موجود تھے اور زمین پر بیٹھے ہوئے تھے کہ اس عالم میں ان پر ایک نیند کا غلبہ آیا اور چند لمحوں کے بعد بیدار ہوئے، اور اس کے بعد امام حسین علیہ السلام نے اپنی بہن جناب زینب سلام اللہ علیہا سے فرمایا، اے میری بہن زینب، میں نے خواب میں اپنے نانا رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اپنے بابا امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام اور اپنی والدہ جناب فاطمہ تو زہرا سلام اللہ علیہا اور اپنے بھائی امام حسن مجتبی علیہ السلام کو خواب میں دیکھا ہے، اور انہوں نے مجھ سے فرمایا ہے کہ اے حسین، کل تم ہمارے پاس ہوگے۔ یعنی امام حسین علیہ السلام نے اپنی شہادت کی خبر سنائی ہے۔ جناب زینب سلام اللہ علیہا نے یہ بات سنتے ہی اپنے منہ پر تماچے مارے ہیں، گریہ کیا ہے بلند آواز سے، اور امام حسین علیہ السلام نے ان کے آنسوؤں کو خشک کیا ہے۔ لیکن یہ وہ آخری لمحہ ہے کہ جب امام حسین علیہ السلام نے اپنی بہن کو تسلی دی ہے اور ان کے آنسوؤں کو پہنچا ہے، لیکن یہی جناب زینب کبریٰ سلام اللہ علیہا ہے جو وقت شہادت امام حسین علیہ السلام اور اس کے بعد جس طرح سے ضبط کا اور صبر کا مظاہرہ جناب زینب کبریٰ سلام اللہ علیہا نے کیا، اس نے تاریخ انسانیت کو حیران کر دیا ہے۔ اور آج بھی انسان یہ سوچنے پہ مجبور ہے کہ کس طرح سے ایک بہن کی جس کے کوئی بھی ایک لمحہ اپنے بھائی کی زیارت کے بغیر نہیں گزرتا تھا، انہوں نے اتنے سخت ترین حالات اور واقعات کو کیسے دیکھا ہے، کیسے برداشت کیا ہے، کیونکہ کس لیے برداشت کر لیا؟ کیونکہ جناب زینب کبریٰ سلام اللہ علیہا کی نگاہ میں اللہ کا دین، رسول اللہ کی شریعت اور سنت اور اپنے بھائی کی قربانی تھی، اپنی اولاد کی قربانی تھی، اپنے جانے ساران کی قربانی تھی، اپنے اصحاب کی قربانی تھی۔ تو ان کے مشن کو جناب زینب کبریٰ سلام اللہ علیہا نے زندہ رکھا ہے۔ آج کی وہ شب ہے کہ جو امام حسین علیہ السلام، ان کے اصحاب اور ان کی اولاد کی کرب و بلا میں آخری شب ہے۔ یہ شب بہت ہی راز و نیاز اور بہت ہی اسرار و رموز کو سمیٹے ہوئے ہے۔ یہ وہ شب ہے کہ جس کا ایک ایک لمحہ، جس کی ایک ایک ساعت کو اگر آپ تاریخ کے آئینے میں دیکھیں گے تو رہتی دنیا تک ہر شخص کے لیے اس میں بہت سے پیغامات ہیں۔ اب سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ جب رات کا سناٹا پھیلا ہے تو امام حسین علیہ السلام نے اپنے اصحاب کو جمع کیا ایک خیمے میں، اور آقا نے خطبہ ارشاد فرمایا ہے۔ اس خطبے کے بارے میں تاریخ میں ہمیں یہ ملتا ہے کہ آپ نے بعد از خداوند عالم کی حمد و ثنا کے یہ ارشاد فرمایا ہے اپنے اصحاب سے۔ امام نے فرمایا، میں کسی کے اصحاب کو اپنے اصحاب سے زیادہ نیک
اور اپنے اہل بیت سے زیادہ اچھا کسی کے اہل بیت کو نہیں سمجھتا۔ یہ امام حسین علیہ السلام کے اصحاب کا ایک بہت ہی بلند مقام و مرتبہ ہے کہ آقا فرماتے ہیں کہ جیسے اصحاب مجھے ملے ہیں ویسے نہ میرے نانا کو ملے ہیں، نہ میرے بابا کو ملے ہیں، نہ میرے بھائی کو ملے ہیں۔ جتنے بہترین اصحاب اور رفیق مجھے ملے ہیں، انصاران مجھے ملے ہیں، ویسے کسی کو نہیں ملے۔ اور جیسے میرے اہل بیت ہیں کہ جس طرح سے وہ میری مدد کر رہے ہیں، جس طرح سے وہ میرا ساتھ دے رہے ہیں، ایسے اہل بیت، اس سے زیادہ اچھا اہل بیت بھی میں نے تاریخ میں کسی کے نہیں دیکھے۔ تو یہ بہت بڑا ایک تعریفی سند ہے امام حسین علیہ السلام کے اصحاب کے لیے، امام کی خود زبان اقدس سے، کہ مولا فرماتے ہیں کہ جیسے میرے اصحاب سے زیادہ نیک اور بہتر اور اچھے اصحاب کسی کو نہیں ملے ہیں۔ پھر اس کے بعد مولا فرماتے ہیں اپنے اصحاب سے مخاطب ہو کر، خدا تم سب کو جزائے خیر عطا کرے، یہ رات کا سناٹا ہے، اس کو غنیمت جانو، اور تم میں سے ہر ایک میری اہل بیت کے مردوں میں سے ایک ایک کو اپنے ہمراہ لے کر چلے جاؤ اور مجھے اس لشکر کے حال پر چھوڑ دو، کیونکہ انہیں میرے سوا کسی سے کوئی غرض نہیں ہے۔ امام حسین علیہ السلام لشکر یزید کا جو مقصد ہے اس کو بیان کر رہے ہیں کہ ان کو تم سے کوئی مطلب مقصد نہیں ہے، کیونکہ وہ ان کو بارہا امان بھی دے رہے ہیں اور ان کو چھوڑ دینے کی یا پانی دینے کی پیشکش بھی کر رہے ہیں، لیکن کس شرط پہ کہ وہ امام حسین علیہ السلام کا ساتھ چھوڑ دیں۔ تو آقا فرماتے ہیں کہ رات کا سناٹا، اس کو غنیمت جانو اور تم لوگ یہاں سے جا سکتے ہو، کیونکہ ان کو میری بیت کے علاوہ کسی سے کوئی غرض نہیں ہے۔ امام حسین علیہ السلام کے بھائیوں، اولاد اور عبداللہ ابن جعفر کی اولاد نے امام کے اس گفتگو کے جواب میں فرمایا، کیا ہم آپ کو چھوڑ کے چلے جائیں تاکہ ہم آپ کے بعد زندہ رہیں؟ خدا ہرگز ہرگز ایسا دن ہمیں نصیب نہ کرے۔ اور اس کلام کو جس ہستی نے سب سے پہلے کہا، تاریخ میں یہ موجود ہے کہ وہ حضرت ابوالفضل العباس علمدار علیہ السلام تھے، اور باقی جتنے بھی بنو ہاشم کے افراد تھے انہوں نے آقا عباس علمدار علیہ السلام کی پیروی کرتے ہوئے یہی جواب دیا ہے کہ خدا ہمیں ایسا دن نہ دکھائے کہ جس میں ہم زندہ رہیں لیکن آپ موجود نہ ہوں۔ اور اس کے بعد امام حسین علیہ السلام جناب عقیل کے بیٹوں کی طرف متوجہ ہوئے اور فرمانے لگے، تمہارے لیے شہادت مسلم بن عقیل کافی ہے، میں تمہیں جانے کی اجازت دیتا ہوں، تم جا سکتے ہو۔ اور ایک اور روایت کے مطابق اس دوران امام کے بھائیوں اور ان کے اہل بیت نے یوں عرض کی، اے فرزند پیغمبر، لوگ جب ہم سے پوچھیں گے تو ہم ان کا کیا جواب دیں گے؟ کیا ہم ان کو یہ جواب دیں گے کہ ہم اپنے آقا اور مولا اور پیغمبر کے فرزند کو تنہا چھوڑ کر آ گئے اور ان کی حمایت اور نصرت میں دشمن کی طرف ایک تیر بھی نہیں پھینکا اور ایک نیزہ اور تلوار بھی نہیں چلائی؟ ہرگز نہیں۔ خدا کی قسم ہم لوگ آپ سے جدا نہیں ہوں گے اور آپ کی حفاظت ہم آخری دم تک کریں گے، یہاں تک کہ ہم قتل کر دیے جائیں اور آپ کی طرح راہ خدا میں شہید ہو جائیں، اس کے بعد خدا ہمیں زندہ نہ رکھے۔ پھر اس کے بعد جب اصحاب کا سلسلہ شروع ہوا اور انہوں نے امام حسین علیہ السلام کے اس فرمان کے جواب میں جن چیزوں کو ارشاد فرمایا، ارباب مقاتل لکھتے ہیں کہ اس کے بعد جناب مسلم بن اوسجہ کھڑے ہوئے اور عرض کرتے ہیں، اے فرزند پیغمبر، کیا ہم آپ کو اس حالت میں تنہا چھوڑ کر چلے جائیں جبکہ دشمنوں نے آپ کو اپنے محاصرے میں لے لیا ہے؟ ایسا ہرگز نہیں ہو سکتا۔ خداوند عالم آپ کے بعد مجھے جینا نصیب نہ کرے، میں ضرور لڑوں گا، یہاں تک کہ لڑتے ہوئے میرا نیزہ آپ کے دشمن کے سینے میں ٹوٹ جائے اور پھر میں اپنی تلوار لے کر دشمن پر ٹوٹ پڑوں، یہاں تک کہ تلوار بھی نہ رہے تو پھر میں پتھر اٹھا کر آپ کے دشمن پر برساؤں گا، میں آپ کو ہرگز تنہا نہیں چھوڑوں گا یہاں تک کہ اپنی جان آپ کے قدموں پر نچھاور کر دوں۔ اور اس کے بعد جناب سعید بن عبداللہ حنفی اٹھے اور عرض کیا، اے فرزند پیغمبر، خدا کی قسم ہم آپ کو تنہا نہیں چھوڑیں گے تاکہ خدا یہ جان لے کہ ہم نے آپ کے بارے میں جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے وصیت سنی تھی اسے یاد رکھا ہے۔ اگر میں یہ جان لوں کہ آپ کی راہ میں مجھے قتل کیا جائے گا اور پھر زندہ کیا جائے گا اور پھر زندہ جلا دیا جائے گا، یہاں تک کہ مجھے 70 مرتبہ ہی کیوں نہ جلا دیا جائے، میں پھر بھی آپ سے جدا نہیں ہوں گا اور اپنی جان آپ پر سب سے پہلے قربان کر دوں گا، اور کیوں نہ آپ کے لیے جان نثار کروں، جبکہ ایک مرتبہ مرنا تو ہے ہی، اور اس مرنے کے بعد ابدی سعادت اور عزت میرا مقدر ہے۔
اور اس کے بعد جناب زہیر بن کین کھڑے ہوئے اور وہ کہنے لگے خدا کی قسم ہے فرزند پیغمبر، میں اس بات کو پسند کرتا ہوں کہ میں 1000 مرتبہ قتل کیا جاؤں اور پھر زندہ کیا جاؤں۔ خداوند عالم آپ کو، آپ کے بھائیوں اور آپ کے اہل بیت کو زندہ رکھے۔ اور پھر اس کے بعد امام حسین علیہ السلام کے باقی اصحاب نے بھی اسی طرح سے اپنی محبت کا، اپنے عشق کا اظہار کیا اور انہوں نے عرض کی کہ ہماری جانیں آپ پر قربان ہوں، ہم ہر صورت آپ کی حفاظت کریں گے، کیونکہ اگر ہم قتل ہو گئے تو گویا ہم نے اس تکلیف کو ادا کر دیا کہ جس کو خدا نے ہم پر واجب کیا تھا۔ خدا نے کیا واجب کیا تھا؟ رسول اللہ کی اہل بیت کی محبت اور مودت۔ خدا نے کیا واجب کیا تھا کہ رسول اللہ کے اہل بیت کا دفاع۔ خدا نے کیا واجب کیا ہے؟ رسول اللہ کے حرم کا دفاع۔ تو اصحاب امام حسین علیہ السلام کیا فرما رہے ہیں کہ اگر ہم قتل کر دیے جائیں تو ہم یہ سمجھیں گے کہ یہ وہ تکلیف تھی کہ جو اللہ نے ہمارے لیے واجب کی تھی اور ہم نے اس کا حق ادا کر دیا ہے۔ اسی شب ایک اصحابی امام حسین علیہ السلام جو وہاں پہ کربلا میں موجود تھے، ان کو خبر ملی کہ ان کے بیٹے کو شہر رے میں گرفتار کر لیا گیا ہے اس جرم میں کہ ان کے بابا امام حسین علیہ السلام کے ساتھ ہیں۔ تو جب انہوں نے یہ سنا، اب اولاد کی محبت سے بڑھ کے تو کسی چیز کی محبت نہیں ہوتی، تو جب انہوں نے یہ سنا کہ ان کے بیٹے کو گرفتار کر لیا تو انہوں نے کیا کہا؟ وہ فوراً کہنے لگے کہ میں اس معاملے کو خدا کے سپرد کرتا ہوں، مجھے اپنی جان کی قسم، میں اس بات کو گوارا نہیں کرتا کہ میرا بیٹا اسیر ہو جائے اور میں اس کے بعد زندہ رہوں۔ تو جب یہ بات امام حسین علیہ السلام تک پہنچی ہے تو آقا نے فرمایا ہے کہ خدا تمہاری مغفرت کرے، میں نے تم پر سے اپنی بیت کو اٹھا لیا ہے، تم جاؤ اور اپنے بیٹی کی رہائی کے لیے اسباب پیدا کرو۔ انہوں نے عرض کی کہ یا مولا، اگر میں آپ سے جدا ہوں تو جنگل کے درندے مجھے پھاڑ کھائیں اور مجھے ایک دن بھی نصیب نہ ہو کہ اگر میں آپ سے جدا ہو جاؤں۔ تو امام حسین علیہ السلام نے ان کے لیے دعا فرمائی ہے اور ان کے بیٹے کی رہائی کے لیے آقا نے اپنی ایک پوشاک عطا کی ہے کہ جس کی قیمت 1000 دینار تھی۔ راوی کہتا ہے کہ امام حسین علیہ السلام کے اصحاب نے اس حالت میں رات کو بسر کیا ہے جو کہ آخری شب ہے امام حسین علیہ السلام کی، ان کے اصحاب کی اور ان کی اہل بیت کی کرب و بلا میں، اس حالت میں بسر کیا کہ یوں لگتا تھا کہ جیسے مکھیوں، شہر کی مکھیوں کے بھنبھناہٹ کی ایک آواز سی پیدا ہوتی ہے، ویسی آواز تھی، کیونکہ انہوں نے ساری رات دعاؤں میں، مناجات میں، قرآن مجید کی تلاوت میں اور نوافل کو ادا کرنے میں گزاری ہے۔ ساری رات انہوں نے اللہ کو یاد کرتے ہوئے اور خدا کی یاد میں بسر کی ہے، اور صبح عاشور ان کے چہرے اس طرح سے روشن تھے، چمک رہے تھے اور اس قدر اطمینان تھا ان کے چہروں پر، کیونکہ وہ جانتے تھے کہ انہوں نے صراط مستقیم کا انتخاب کیا ہے، وہ جانتے تھے کہ وہ صراط حق پر ہیں، وہ جانتے تھے کہ یہ وہ مقام اور مرتبہ ہے کہ جو کسی اور شخص کے نصیب میں یا مقدر میں نہیں ہو سکتا تھا، اور یہ اللہ نے ان کے لیے بلند مقام اور مرتبہ چنا ہے کہ انہوں نے آقا حسین علیہ السلام کی حمایت میں اپنی ان ساعتوں کو بسر کیا ہے اور ان پر اپنی جان کے نذرانے کو پیش کیا ہے۔ عزیزان محترم، واقعہ کرب و بلا، داستان کرب و بلا، داستان امام حسین علیہ السلام، اصحاب اور اولاد امام حسین علیہ السلام اس قدر اپنے اندر پیغامات لیے ہوئے ہیں کہ اگر آپ صرف آخری شب جو امام حسین علیہ السلام کی گفتگو ہے اپنے اصحاب سے اور جو ان کا جواب تھا، جو ابھی میں نے آپ کے سامنے بیان کیا، اگر آپ اسی پر غور و فکر کریں تو آپ کو اپنی زندگی گزارنے کا پیغام پتہ چل جائے گا۔ آپ کو یہ سمجھ آ جائے گی کہ آپ نے اپنے وقت کے امام کے لیے کیا کرنا ہے۔ جب وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم 1000 مرتبہ قتل کر دیے جائیں، پھر ہم زندہ جلا دیے جائیں اور پھر زندگی ملے، تو ہم یہی کہیں گے کہ ہم فرزند پیغمبر پہ اپنی جان کو قربان کر دیں۔ جن کے بیٹے کو قید کر لیا گیا تم ان کی رہائی کے لیے نہیں جا رہے، بلکہ کیا کہہ رہے ہیں کہ مجھے جنگل کے درندے پھاڑ کھائیں اگر میں آپ کا ساتھ چھوڑ دوں۔ وہ صرف یہ کہتے ہیں کہ آقا حسین علیہ السلام، اگر آج ہم آپ کا ساتھ چھوڑ دیں گے تو ہم رسول خدا کو کیا جواب دیں گے، ہم خدا کو کیا جواب دیں گے، ہم امیر المومنین کو کیا جواب دیں گے، ہم جناب سیدہ کو کیا جواب دیں گے کہ ہم نے ان کے بیٹے کی نصرت نہیں کی، ہم نے ان کے بیٹے کی حمایت نہیں کی۔ تو عزیزان محترم، واقعہ کرب و بلا میں جو سب سے بڑا درس ہے وہ یہ ہے کہ اپنے وقت کے امام جو کہ حجت خدا ہے، اس کی حمایت میں، اس کی نصرت میں ہر چیز کو پیچھے کر دیں، لیکن سب سے مقدم جو چیز ہونی چاہیے وہ کیا؟ اپنے وقت کے امام کی محبت، ان کی معرفت، کیونکہ محبت اہل بیت رسول خدا، محبت حرم رسول خدا، یہ وہ چیز ہے کہ جس کو خداوند عالم نے قرآن مجید میں واجب قرار دیا ہے کہ رسول خدا تم سے کسی چیز کا کچھ اجر نہیں چاہتے مگر سوائے یہ کہ ان کے اہل بیت سے محبت کرو، ان کے رشتہ داروں کی مودت کو اپنے دلوں میں رکھو۔
جب محبت اور مودت کے ساتھ آپ کرب و بلا کی داستان کو پڑھیں گے، آپ رسول اللہ کی حدیث کو پڑھیں گے، تو پھر آپ کو اصل کرب و بلا کا مقصد سمجھ آئے گا۔ امام حسین علیہ السلام کی شفاعت تبھی ہمارا مقدر بنے گی جب ہم وقت کے امام حسین کے لیے کھڑے ہوں گے، بیدار ہوں گے اور ان کی حمایت میں عملاً کوشش کریں گے۔ خداوند عالم سے دعا و درخواست ہے کہ وہ ہمیں یہ توفیق عطا کرے کہ ہم اپنے وقت کی امام کی غیبت میں ایک مؤثر کردار ادا کر سکیں، اور سب سے بڑھ کر یہ کہ ہم آقا ابا عبداللہ الحسین علیہ السلام کا جو مقصد ہے، جو پیغام ہے، جو تعلیمات ہیں، ان کو سمجھ سکیں اور اس کے مطابق اپنی زندگی گزار سکیں۔ خداوند عالم سے دعا و درخواست ہے کہ وہ بحق کے امیر المومنین علی بن ابی طالب علیہ السلام، رسول اللہ اور اہل بیت رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت ہمارے مقدر میں لکھ دے۔ آمین یا رب العالمین۔ اللہم صل علی محمد و آل محمد وعجل فرجہم و فرجنا۔